نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی، نعرہ حیدری یا علی، وہ صلوات بلند آباد حاضرین کے مجلس، واجب الاحترام معززین سامعین، تمام آباد بزرگ نوجوان مہمان، آج کی مجلس دے بانیان تمام آباب اللہ کے پہنچ انبار پر بگندہ و سلامت رکھے، اللہ بڑی عبادت قبول سے منظور فرمائے، بانی مجلس کا نظر نیاز کا چخراجات اللہ اپنی بارگاہ قبول کے منظور فرمائے، میں امام حسین بادشاہ حداد علیہ گداگر گداگری بس سے حاضر خدمت ہوں، گداگری کرنی ہے امام حسین بادشاہ علی در کریم بادشاہ میرا مولا ایسا لنپال امام حسین جنا زاکر خود اللہ ہے، اللہ تعالیٰ کو اپنی حفظ و امان وچ رکھے، امام حسین بادشاہ دی عزت وچ، انہاں دی آل اولاد دی عزت وچ، انہاں دے ابا و اجداد دی عزت وچ جی پڑھدا، انہاں دی شان بیان کرے نا، اسے ایک صلوات پڑھو بلند آواز، اجازت ہے میں ذکر پاک شروع کروں، مزاج بہتر ہے، تکلیف نہ سمجھو، تیری آواز صلوات پڑھو بلند آواز، روحیں جہاں بنی تھی محبوں کی دوستوں، جس جگہ پڑیاں روحاں بڑیاں، موالیاں نے حیدر قرار دیاں روحاں جتھا بڑیاں، روحیں جہاں بنی تھی محبوں کی دوستوں، اس کو ارم ہوا کو ترنم بنا دیا، جتے بڑیا روحاں بڑیا وہ جگہ جنت بڑی، ہوا مترنم ہو گئی، توجہ کرے سو تاں چار سلطہ روحیں جہاں بنی تھی محبوں کی دوستو، اس کو ارم ارم آدم جنت، اس کو ارم ہوا کو ترنم بنا دیا، اس کو ارم ہوا کو ترنم بنا دیا، لیکن دشمن میرے علی کے جہاں بھی مقیم تھے خالق نے اس جگہ کو جہنم بنا دیا، دشمن میرے علی کے جہاں بھی مقیم تھے خالق نے اس جگہ کو جہنم بنا دیا، صلوات پڑھو بلند آواز، میں کو بانیاں دی طرف ہوں حکم ہے کہ ریکویسٹ کرنی ہے نیاز واسطے، اس امام بارگاہ دی واسطے اسا تھوڑا تھوڑا حدیعہ دے ہوئے میں جنہوں تو سا افورڈ کر سکتے ہو موقع میں سوال ہی پڑھو آسی دی آرزو ہے حسین عزت ہے اولیاء دی علی ہے رب دی رضا دا مالک حسین مرضی ہے مرتضا دی میرے نال اللہ اللہ رضا مطلب بولو پھر سرائے کی نگل اللہ میرے نال حسین آسی دی آرزو ہے
حسین عزت ہے اولیاء دی، علی ہے رب دی رضا دا مالک، حسین مرضی ہے مرتضی دی۔ حسین مرضی ہے، بولو سر جی تسا بولو، حسین مرضی ہے مرتضی دی۔ حسین میدا میں ہاں حسینی، حدیث سید الانبیاء۔ حسین میدا میں ہاں حسینی، حدیث سید الانبیاء دی۔ حسین شاہی دا شہنشاہ ہے، کتنی شاہیر حسین شاہی دا شہنشاہ ہے، اے شرف نانے حضور بخشس۔ حسین شاہی دا شہنشاہ ہے، اے شرف نانے حضور بخشس، اے شرف نانے حضور بخشس، اے شرف نانے حضور بخشس۔ خدا دے قانون دا محافظ، محافظ حسین نیشنل دا چیف جسٹس۔ شرف نانے حضور بخشس، خدا کے قانون دا محافظ حسین محشر دا چیف جسٹس۔ بولو میرے نام، میں وسیم عباس تھوڑے کولوں دار گلسا سرائے کی پڑھ۔ حسین قاضی قضاء قدرت، سر جی توجہ، حسین قاضی قضاء قدرت، یزیدیت کو سزا دیتی۔ حسین قاضی قضاء قدرت، یزیدیت کو سزا دیتی ہے، جڑا اگلی سطر تے نہ بولا اور بولے تے نہیں۔ حسین قاضی قضاء قدرت، یزیدیت کو سزا دیتی ہے، صبر دے پروردگار مولا جبر دی گردن جھکا دیتی ہے۔ جبر دی گردن جھکا دیتی ہے، خدا دی طرفوں برائے مومن حسین خاک شفا دیتی ہے۔ سر جی ایک چیلنج ہے، اتنا سر کی پڑھ کے دار گئے۔ خدا دی طرفوں برائے مومن حسین خاک شفا دیتی ہے، توجہ کرے، حسین خاک شفا دیتی ہے، خدا دی طرفوں بلائے مومن حسین خاک شفا دیتی ہے، لہو بہتر دلے کے مولا زمین دی قسمت جگا دیتی ہے۔ لہو بہتر دلے کے مولا زمین دی قسمت، سر جی زمین دی قسمت جگا دیتی ہے۔ ثواب ستر حجاں دا مل دے، ثواب ستر حجاں دا مل دے، ثواب ستر حجاں دا مل دے۔ جے کوئی ون کے زوار تھی وے، صبح تے ذکر حسین ہوئے بجال دشمن دا وار تھی وے۔ زبان تے ذکر حسین ہوئی مجال دشمن دا، بولو بار تھیے۔ اور ایک اپس ہو باہم بتا رہے ہیں علم اور زلجلا، باہم بتا رہے ہیں، میں نے بولو یا باہم بتا رہے ہیں
علم اور جڑن جلوس نکلے ایک پاسے علم ایک پاسے سلطنہ وہی نگا لینا آتے زمانہ نہیں باہم بتا رہے ہیں علم اور سلطنہ عباس اور حسین کا صدیوں کا ساتھ ہے رہے ہیں علم اور ذوالجلال عباس اور حسین کا عباس اور حسین کا صدیوں کا ساتھ ہے عباس اور حسین کا صدیوں کا ساتھ ہے عباس اور حسین کا صدیوں کا ساتھ ہے جا جا لگے ہوئے ہیں یہ پنجے اسی لیے غازی کا ہر یزید کی گردن پہ ہاتھ ہے میرے گھر ہے نہیں
ਸਾਡੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਈਏ ਤੁਰੂ ਆਇਆ ਕਰਕੇ ਜਗ
گیلانی صاحب سارے عرضی لوگ ہیں اصل حکومت میرے مولا دیے ਕੋਈ ਕੁਝ
Shut up!
سا کوئی ڈھونڈ کے لا اور گھر تو ملتا ہی نہیں در سا کوئی ڈھونڈ کے لا اور ایک دو دن نہیں صدیوں کی اجازت ہے تجھے تو علی چھوڑ کلندر سا کوئی ڈھونڈ کے لا دیوانہ اتا نہ نہیں دسے
Yeah.
ਦਾਖਲਾ ਸੀ ਵਿੱਚ ਮੁਕਰੂ ਮੁਕਰੂ ਸਮਝਿਆ ਜਾ ਮੁਕਰੂ ਮੈਂ ਉਸ ਕੋਲ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮੁਕੇ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਲ ਔਲਾਦ ਮੁਕਰੂ زاکری دے ایک طریقہ کار ہے زاکری دے مختلف انداز ہیں
میرا ایک ایسا میرے کو اللہ میں نے بس ٹائل لاکے بڑھائے میں سرگو دے بنجے تا سرگو دے دا قصیدہ میں چکوار بنجے تا چکوار آلے قصیدہ میں پینٹی بنجے تا اونا دے قصیدے میں لگا بنجا بکھر آلے پاس اونا دے بکھرے قصیدے لندن آلے دے تا سارے ایک سارے بکس بج گئے سارے چل دے دے چکوار لاہور پنڈی پیر پور ہر بندہ ایتھے موجود ہے سارے ایتھے پورے ملک دے لوگ کٹے ایک دا دانا تو ترے دانے تے سرے کی لالا سرے کی میرا والدہ علی خان میرا والدہ ہے کیسا بادشاہ میرا کلاس فیلو ہے بچپن تو کہن کے عمر دے مامو بھی ہے بیٹن بچپن تو کہن کے کہہ لے جا تو میں میٹرک تک ذہی کے سکول جی کے ٹاٹ دے کو پچھو گئے کے پڑے ساجی وہ ریٹائر ہو گئے ہیں تلے زمین تے بیٹھے ہیں چلے قصیدہ سناؤ تو سونا سید اور ایک سونا سید سرے کی لال تب پکی بار کرے سو ملتان نظر آ سکتے سونا سید امام جن پاک قرآن کلام پہاڑ بول پہ پہاڑ
خط بلند کر کے نعرہ حیدری Abbas, dunya te
آیا ہے ساری دنیا خوشیاں منائی ہے کائنات استقبال کیتے ایک میں استقبال پیا پڑھدا وہ آیا عمال پدین دلالے آیا عمال پدین دلالے کیتا پھیری ایسا سمجھ نہیں آئی پوچھو وسیم عباس کیڑی شکان دسے دل ایک
سنے غازی دے لب ہلے غازی آ جائے او میری وڈی مجبوری آئی میں کچھ پر شبیر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد.